نماز کا وقت مستحب ہے کہ نماز کو اول وقت پہلی فرصت میں پڑھا جائے اور اس سلسلے میں بہت زیادہ تاکید ہوئی ہے اور نماز کی ادائیگی اول وقت سے جتنا نزدیک ہو زیادہ بہتر ہے مگر یہ کہ دیر کرنے میں کوئی مصلحت ہو مثلا جماعت کے لیے انتظار کرنا البتہ اگر وقت زیادہ باقی ہو اور کوئی دوسرا کام ہم پر واجب ہو جائے کہ اسے فوراً انجام دینا چاہیے تو ہم کو نماز میں تاخیر کرتے ہوئے اس ضروری اور فوری واجب پر پہلے عمل کرنا چاہیے مثلا قرض خواہ اپنے پیسوں کا مطالبہ کرنے آ گیا یا مسجد پاک کرنا ہے یا مسائل نماز وغیرہ کا سیکھنا اذان صبح کے نزدیک ایک سفیدی پورب سے اوپر کی طرف حرکت کرتی ہے اس وقت کو فجر اول یا صبح کاذب کہتے ہیں اور جس وقت وہ سفیدی پھیل جائے تو اسے فجر دوم یا صبح صادق کہتے ہیں یہی نماز صبح کے آغاز کا وقت ہے جو سورج نکلنے تک رہتا ہے اور ان دونوں وقتوں کے درمیان صبح کی نماز ادا کی نیت سے پڑھی جاتی ہے دن کے درمیان جب چیزوں کا سایہ چھوٹے ہونے کی آخری حد تک پہنچنے کے بعد بڑھنا شروع ہو جائے تو وہ ظہر کا مخصوص اور فضیلت کا وقت ہے اور چار رکعت پڑھے جانے کی مقدار بھر وقت گزرنے کے بعد ظہر اور عصر کا مشترک وقت شروع ہوتا ہے البتہ ان دونوں نمازوں کو اسی ترتیب سے پڑھنا چاہیے اور غروب آفتاب کے ساتھ نماز عصر کا وقت ختم ہو جاتا ہے اور اگر کسی شخص نے نماز ظہر نہ پڑھی ہو اور آفتاب غروب ہونے میں صرف چار رکعت پڑھنے کی مقدار بھر وقت ہو تو وہ صرف نماز عصر پڑھے گا اور نماز ظہر کی قضا بجا لائے گا البتہ بعض مراجع تقلید کے فتوے کے مطابق اذان مغرب کے وقت نماز عصر کا وقت ختم ہو جاتا ہے آفتاب ڈوبنے کے وقت نہیں سورج ڈوبنے کے بعد آسمان کے پوربی حصے میں ایک سرخی پیدا ہوتی ہے جو تقریباً 15 سے 30 منٹ بعد زائل ہوتی ہے اکثر مراجع تقلید کے نزدیک اس سرخی کے ختم ہونے کے ساتھ مغرب کی نماز کا وقت مخصوص ہے اور 3 رکعت کی مقدار کے بعد مغرب اور عشاء کا مشترک وقت شروع ہوتا ہے اور ان دونوں نمازوں یعنی مغرب و عشاء کو بھی ترتیب سے پڑھنا چاہیے آدھی رات نماز عشاء کے وقت کے ختم ہونے کا وقت ہے جو ظہر شرعی کے وقت سے تقریباً 11.25 گھنٹے بعد آتا ہے البتہ جس نے آدھی رات تک مغرب و عشاء کی نماز نہ پڑھی ہو تو وہ بعض مراجع تقلید کے فتوے کے مطابق ادا یا قضا کی نیت کے بغیر اذان صبح سے پہلے تک پڑھ سکتا ہے۔